बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मकतूबात इकबाल पढ़ रहे थे। हमने उनका पहला ख़त पढ़ लिया था। आज हम उनका दूसरा ख़त पढ़ेंगे जो उन्होंने अकबर इलाहाबादी के नाम लिखा है। अकबर इलाहाबादी जो है वो मशहूर शायर है बहुत, और उनको बड़े सग़ीर में जाना जाता है, बहुत उनका नाम है। अल्लामा इकबाल ने उनको ये ख़त जो है वो 14 सितंबर 1918 को लिखा है। मखदूमी अस्सलामु अलैकुम। वो कहती हैं काबिल ताज़ीम। मखदूमी का मतलब होता है बहुत काबिल ताज़ीम, मुकर्रम। तो उन्होंने कहा है अस्सलामु अलैकुम, वाला नामा अभी मिला। यानी वो बता रहे हैं कि उनका जो ख़त है वो अभी मिला। अल्हम्दुलिल्लाह कि खैरियत है। कह रहे हैं अल्लाह का शुक्र है कि खैरियत है। अभी तो मुसलमानों को और उनके लिटरेचर को आपकी सख्त ज़रूरत है। यानी वो उनको अकबर इलाहाबादी को कह रहे हैं कि जी आपकी जो है मुसलमानों को और उनके लिटरेचर को, यानी आप जो चीज़ें आप जैसा कलाम लिखते हैं, जो चीज़ें आप लिखते हैं, उनकी मुसलमानों को सख्त ज़रूरत है। अल्लाह ताला आपको उम्र खिज़्र अता फरमाए। जब खिज़्र अलैहिस्सलाम की तरह की उम्र अता फरमाए। खिज़्र का आपको पता है कुरान में तज़किरा भी है, और कहा जाता है कि उन्होंने वो अल्लाह ताला ने उन्हें दुनिया में ज़िंदा रखा हुआ है, वो दुनिया में मौजूद है और ज़िंदा है। मैं 9 सितंबर को लाहौर वापस आ गया था, मगर तुलसी के ज़्यादा इस्तेमाल से दांत में सख्त दर्द हो गया। वो कह रहे हैं कि तुलसी जो खटास इस्तेमाल की मैंने, उन्होंने हो सकता है कि कोई ऐसी खट्टी चीज़ें खाई हैं या जो भी किया है, तो वो कह रहे हैं कि उसके ज़्यादा इस्तेमाल से ये हुआ है कि मेरे दांत में सख्त दर्द हो गया, जिसने कई रोज़ तक बेकरार रखा। यानी बहुत दिनों तक मैं उसकी वजह से परेशान रहा, तंग रहा। अब खुदा के फजल से बिल्कुल अच्छा हूँ, यानी अब बिल्कुल ठीक हूँ। जो तकलीफ थी वो रफ़ा हो गई है। रिसाला ईस्ट एंड वेस्ट अंग्रेज़ी के अगस्त के नंबर में डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब ने एक रिव्यू दोनों मसनवियों पर लिखा है। वो कह रहे हैं कि ईस्ट और वेस्ट जो है एक रिसाला है, जो इंग्लिश का रिसाला है ईस्ट और वेस्ट, उसका जो अगस्त का नंबर आया है, जो अगस्त में वो छपा है, एक अदबी रिसाला था जो हिंदुस्तान के शहर शिमला से जारी होने वाला जो था, वो माहनामा था, महीने के बाद शाया होता था। उसमें जो अगस्त में डॉक्टर अब्दुल रहमान बिजनौरी जो है, उन्होंने जो है महासिन कलामी इकबाल कलामी गालिब भी लिखी है। तो उन्होंने उस पर रिव्यू, यानी एक तबसरा जो है दोनों मसनवियों पर, एक तबसरा मसनवी जो है एक सिनफ़ सुखन है, तो उन्होंने कहा है कि दोनों मसनवियों पर एक तबसरा लिखा है, निहायत काबिलियत से लिखा है, यानी बहुत ही आला लिखा है, बहुत ही अच्छा लिखा है, बेहतरीन लिखा है। अगर इस रिव्यू की कोई कॉपी मिल गई तो इरसाल खिदमत करूँगा। वो कह रहे हैं अगर इस रिव्यू की जो ये तबसरा है इसकी मुझे कोई कॉपी मिल गई तो मैं आपको ज़रूर भेजूँगा। आज ज़माने में एक रिव्यू नज़र से गुजरा। ज़माना जो है वो भी एक जो था वो रिसाला था, तो उन्होंने कहा है कि वहाँ उसमें भी एक जो है रिव्यू वो नज़र से गुजरा है। ज़माना के इसी नंबर में आपके अशार भी देखे, जिनको कई दफ़ा पढ़ा है, अभी कई बार पढ़ूँगा। वो कह रहे हैं कि इसी जो है ज़माना का जो वो था रिसाला है, उसी उसमें मैंने आपके अशार भी देखे जिन्हें मैंने कई दफ़ा पढ़ा है, और अब अभी कई दफ़ा, यानी ज़्यादा दफ़ा, बहुत ज़्यादा दफ़ा पढ़ूँगा, यानी मुझे इतने पसंद आए हैं, मुझे इतने अच्छे लगे हैं कि मैंने उन्हें कई दफ़ा पढ़ा और अभी कई दफ़ा और पढ़ूँगा। बिलख़ुसूस एक निहायत मुख़लिस नौजवान यहाँ लाहौर में है। बिलख़ुसूस ख़ास तौर पर एक निहायत मुख़लिस नौजवान लाहौर में है, ताजिर कुतुब है और मुझसे कहता है शिकवा और जवाब शिकवा को फिर शाया करना चाहिए। और ताजिर कुतुब है यानी किताबों की तिजारत करता है, किताबों का ताजिर है। वो मुझसे कहता है अल्लामा इकबाल की बहुत मशहूर नज़्में हैं शिकवा और जवाब शिकवा। शिकवा उन्होंने एक इंसान का एक अल्लाह ताला से शिकवा के तौर पर बयान किया है कि क्या-क्या उसने किया खुदा के लिए, और उसको किन-किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा इंसानों को। और दूसरा जो है वो जवाब शिकवा खुदा की तरफ से उन्होंने खुद उसको लिखा है, कि जिससे अंदाज़ा होता है कि इंसान ने, मुसलमानों ने अल्लाह के लिए कुछ भी नहीं किया, और परवरदिगार की नेमतों का, उसके फज़्ल व करम का इज़हार किया है उसमें जवाब शिकवा में। तो वो कह रहे हैं कि वो चाहता है, वो ताजिर कुतुब जो है वो चाहता है कि दोबारा शाया किया जाए, मगर मौलाना अकबर दिबाचा लिखें। दिबाचा होता है
کہ جو کتاب سے پہلے تعارف کے طور پر لکھا گیا، جو پیش لفظ ہوتا ہے اس کتاب کے تعارف کے حوالے سے، تو وہ دیباچہ ہوتا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ لیکن جو ہے وہ مگر جو ہے کہ اگر مولانا جو ہے، مولانا اکبر جو ہے، جو آپ اکبر الہ آبادی ہیں، وہ اس کا دیباچہ لکھے۔ میں نے آپ کی طرف سے ہر چند عذر کیا مگر وہ مصر ہے۔ ہر چند عذر کیا یعنی ہر چند میں نے بہانے بازی کی، بہانہ کیا، لیکن وہ مصر ہے۔ لیکن کیا ہے کہ وہ اصرار ہی کیے جا رہا ہے، وہ اس بات پر اڑ گیا ہے۔ میں نے جو ہے وہ آپ کی طرف سے منع کیا ہے، کہا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، بہانے بازی کی ہے، لیکن وہ جو ہے وہ اصرار کرتا ہے کہ آپ ہی اس کا دیباچہ لکھے۔ آخر میں نے اس سے وعدہ کیا کہ مولانا کی خدمت میں عرض کروں گا۔ میں نے اس سے وعدہ کیا ہے، عہد کیا ہے کہ میں آپ کو یہ بات بتا دوں گا، آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، آپ سے التجا کروں گا۔ ایسی فرمائش کرتے ہوئے حجاب آتا ہے، حجاب آتا ہے، شرم آتی ہے۔ یعنی میں جو آپ سے یہ فرمائش کر رہا ہوں، یہ جو میں آپ سے ایک التجا کر رہا ہوں، اس سے کہتے ہوئے مجھے شرم آ رہی ہے۔ اب شرم کس وجہ سے آ رہی ہے؟ کیونکہ مجھے آپ کے ذوف و توانی کا حال معلوم ہے، کہ مجھے پتہ ہے کہ آپ جو ہیں بڑھاپا اور کمزوری، طاقت سے محرومی، تو مجھے معلوم ہے کہ آپ پر بڑھاپا طاری ہے اور آپ جو ہیں وہ کمزور اور ناتواں ہو چکے ہیں، مجھے اس بات کا اچھی طرح معلوم ہے۔ تاہم اگر کسی روز طبیعت شگفتہ ہو اور آلام و افکار کا احساس شگفتگی طبع سے کم ہو گیا ہو تو 10-15 سطور اس کی خاطر لکھ ڈالیے۔ تاہم اگر کسی روز طبیعت شگفتہ ہو یعنی طبیعت حشاش بشاش ہو، کھلی ہوئی طبیعت ہو، خوش ہوں، آپ کی طبیعت بہتر ہو، آپ اچھا محسوس کر رہے ہوں، اور آلام و افکار کا احساس شگفتگی طبع سے کم ہو گیا ہو۔ آلام و افکار یعنی پریشانیاں جو ہے، آلام جو ہے، افکار جو ہے وہ فکر کی جمع ہے یعنی، اور جو آلام ہے وہ علم کی جمع ہے۔ علم جو الف لام میم علم یعنی دکھ، تکلیف، غم۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر جو ہے ان کا احساس جو ہے وہ آپ کی شگفتگی طبع یعنی طبیعت کی خوشی غالب آ گئی ہو، اور جو دنیا پریشانیاں ہیں، جو آپ کے دکھ ہیں، درد ہیں، پریشانیاں ہیں، ان پر جو ہے وہ آپ کی خوش طبعی جو ہے وہ ان کے اوپر حاوی ہو گئی ہو، خوش طبعی زیادہ ہو، تو 10-15 سطور اس کی خاطر لکھ ڈالیے۔ سطور سطر کی جمع ہے یعنی کچھ جملے، چند 10-15 آپ جو ہیں وہ اس حوالے سے جملے جو ہیں وہ آپ لکھ دیجئے۔ کتاب کا دیباچے کے لیے جملے، چند جملے، 10-15 جملے آپ لکھ دیجئے۔ یہ لڑکا آپ کا غائبانہ مرید ہے۔ غائبانہ مرید ہے یعنی آپ کی غیر موجودگی میں، ملے بغیر، عدم حاضری، یعنی وہ آپ کو اس نے دیکھا نہیں ہے، آپ سے ملا نہیں ہے، آپ کا کوئی ویسے مطلب اس سے کوئی ملنا جلنا یا اس قسم کا حوالہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ مرید ہے آپ کا، یعنی آپ کو بہت چاہتا ہے، آپ کا عقیدت مند ہے، آپ کا فرما بردار ہے۔ مرید ہونا کہ کسی کا فرما بردار ہونا، کسی کے حکم کی تعمیل کرنے والا ہونا۔ تو وہ آپ کو اس نے دیکھا نہیں، آپ سے ملا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ آپ سے محبت کرتا ہے، آپ کا عقیدت مند ہے۔ کلکتہ کے فساد کے حالات اخبار میں پڑھے تھے، آج مزید حالات پڑھے، خدا تعالیٰ مسلمانوں پر فضل کرے۔ کلکتہ میں 1918 میں ان دنوں بہت زیادہ مسلمانوں پہ ظلم ہوا تھا، ان کے ساتھ ہندو مسلم لڑائی وغیرہ اس طرح کی چیزیں ہوئی تھیں، جس سے مسلمانوں کی وہاں بہت زیادہ مسلمانوں نے مشکلات جھیلی تھی۔ تو وہ اس حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ میں نے بھی کلکتہ کے جو فساد ہے، جو وہاں جو لڑائی جھگڑا ہوا ہے، کلکتہ جو ہے وہ صوبہ بنگال، جو بھارت میں صوبہ بنگال ہے، ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ بنگال جو ہے وہ ایک یہ جو بنگلہ دیش ہے، اور دوسرا بنگال کا آدھا حصہ جو ہے وہ انڈیا کے پاس ہے، بھارت کے پاس ہے، اور اس کا دارالخلافہ جو ہے، دارالحکومت جو ہے وہ کلکتہ ہے۔ تو یہ کلکتہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو فساد ہوا ہے، جو وہاں لڑائی جھگڑا ہوا ہے، اس میں اس کا جو حال تھا وہ مجھے اخبارات کے ذریعے معلوم ہوا ہے، اور آج میں نے مزید اس کے حالات پڑھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مسلمانوں پر فضل و کرم کرے، ان پر رحم کرے۔ مجھے بھی کلکتہ سے بلاوا آیا تھا اور میں جانے کو قریباً تیار بھی تھا، یعنی کلکتہ سے انہیں بھی بلایا گیا تھا، کلکتہ والوں نے انہیں بھی دعوت دی تھی، بلایا تھا،
اور وہ جانے کے لیے تیار بھی تھے، مگر جب مطبوعہ خط کا مضمون والد مکرم کو سنایا تو انہوں نے فرمایا کہ حکام غالباً یہ جلسہ بند کر دیں گے۔ بعد میں ایسا ہی ہوا۔ وہ جس جلسے میں انہیں بلایا گیا تھا، تو انہوں نے جب اپنا جو ہے وہ خط دکھایا تو ان والد مکرم نے ان کو سنایا، انہوں نے سنایا تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ جلسہ ہو جائے جس سلسلے میں آپ کو تقریر کرنے کے لیے بلایا گیا ہے، اس جلسے کا ہونا جو ہے وہ تقریباً ناممکن ہے، تو آپ جو ہے وہ جلسہ ہونے نہیں دیں گے، اس لیے آپ مت جائیں۔ اور وہ پھر کہہ رہے ہیں کہ بعد میں ایسا ہی ہوا کہ جلسہ جو ہے وہ نہیں ہو سکا۔ تو یہ علامہ اقبال کا خط ہے جو انہوں نے اکبر الہ آبادی کے نام لکھا ہے۔ اگر آپ کو اس میں کسی قسم کی کوئی مشکل ہو، کوئی بات نہ سمجھ آئی ہو تو آپ مجھ سے پوچھ لیجئے گا۔ اوکے، خدا حافظ۔